أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. مہمانان گرامی، اس انتہائی خوبصورت پرفضا ماحول میں، انتہائی پروقار شکرانے کی یہ پاکیزہ تقریب جو دراصل سنت عقیقہ سید عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پاک کی ادائیگی، اللہ تعالیٰ کے اس عظیم احسان کا شکر ادا کرنے کے لیے اس کا اہتمام کیا گیا ہے. چونکہ جمعۃ المبارک ہے، جس کی وجہ سے وقت کے معاملے میں ہم یقیناً مجبور ہیں. میں برادر مکرم، آج کی اس محفل پاک کے بانی، ہمارا فخر مبلغ عالم اسلام علامہ مولانا محمد بشارت شادی صاحب دامت برکاتہم القدسیہ اور ان کے برادران کی طرف سے، علماء اسلام کی طرف سے، آپ سب کو ہمارے خوشی کے پروگرام میں تشریف لانے پر اہلاً وسہلاً مرحبا. آپ جناب کا بے حد شکریہ، آپ تشریف لائے، آپ نے ہماری عزت افزائی فرمائی، آپ کا بار دیگر ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. اس پاکیزہ پروگرام کے آغاز ہمیشہ کی طرح اللہ کی لاریب کتاب قرآن شریف کی تلاوت سے. تلاوت قرآن شریف کے لیے عزیز القدر قاری متی اللہ صاحب، متی الرحمان صاحب، متی الرحمان صاحب تشریف لاتے ہیں. گفتگو کو تھوڑی دیر کے لیے موقوف کر لیں، کلام الہی سے فیضیاب ہوں. عزیز القدر مولانا قاری متی الرحمان صاحب،